बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। टॉप न्यूज़ के साथ मैं हूं साबिर शाकिर। आज आपसे जनाब एक अहम मौज़ू पे गुफ्तगू करते हैं और वो गुफ्तगू है आलमी सियासत का, आलमी मफादात का और आलमी तनाज़ात का। और ये मफादात, बड़ी ताकतों के मफादात, बड़े मुल्कों के मफादात क्या होते हैं, किस नौइयत के होते हैं और फिर ये तनाज़ात की शक्ल क्यों इख्तियार करते हैं। ये अगर मैं आपको बहुत छोटी सी मिसाल दे के समझाने की कोशिश करूँगा कि जो इंडिविजुअल के मसाइल हैं, जो हम दिन रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम देखते हैं, एक छोटे से शहर में, छोटे से कस्बे में या फिर बड़े शहरों में और उसके बाद मुल्क में, पूरे कंट्री में देखते हैं, तो ये उसी तरह के वही साइकी, वही सोच जो है वो बड़ी ताकतों तक पहुंचती है, क्योंकि बड़ी ताकतों को भी इंसान ही चला रहे होते हैं। उनके जो कल पुर्जे हैं वो भी इंसान होते हैं। मैं आपको एक मिसाल देना चाह रहा हूँ कि जैसे मैं बात कर रहा, आपसे जो मौजू है वो है चाइना का बेल्ट एंड इनिशिएटिव रोड जो है, ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव BRI, ये जो 71 मुल्कों तक फैलाना है, ये रोड इक़्तिसादी राहदारी जो है, अब इससे बाकी मुल्कों को क्या तकलीफ़ हो सकती है, क्योंकि एक सड़क बन रही है इक़्तिसादी राहदारी, और ये सड़क बन रही है तो अमेरिका को इससे क्या मसला हो सकता है और अमेरिका और उसके जो इत्तेहादी हैं उनको क्या तकलीफ़ हो सकती है। क्योंकि अगर सड़क बनेगी तो सबको फ़ायदा पहुँचेगा, इंसानों को फ़ायदा पहुँचेगा, शहरों को फ़ायदा पहुँचेगा, मुल्कों को, पूरे मुआशरे को, यानी कि आलमी बिरादरी उससे फ़ायदा उठाएगी। लेकिन अमेरिका इसके दरमियान रोड़े अटका रहा है और वो चाहता है कि ये बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव BRI, जो आलमी इक़्तिसादी राहदारी का नाम इसको कहा जा सकता है, ये नहीं होनी चाहिए। और इसमें मुख्तलिफ़ किस्म के एतराज़ात आयद कर रहा है और लॉबिंग कर रहा है और इस के अगेंस्ट बाकायदा तौर पे ममालिक को तैयार कर रहा है कि वो चाइना के इस मंसूबे के दरमियान, खा वो BRI बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, खा वो सड़कों की सूरत में है या फिर बहरी गुज़रगाहों में, यानी कि समंदरों में जो गुज़रगाहें हैं वहाँ से भी ये राहदारी जो है उस पे भी हर जगह, पाकिस्तान में इस यानी कि साउथ एशिया में वो इंडिया को तैयार कर रहा है इस मामले में। अब पहले ज़रा, अच्छा ये उसी तरह की लड़ाई है, मैं आपको बता रहा था कि जैसे आप चले जाएं छोटे शहरों में, बसों के अड्डों पे लड़ाई होती है कि जनाब एक बस का अड्डा बन गया है तो दूसरे का वो बनने नहीं दे रहे, साल हर साल स्टे चल रहता है, फायरिंग होती रहती है। हर शहर में ये कहानी है और सबसे जो लफंगे तरीन जो लोग हैं वो उन बसों के अड्डों पे, वैगन स्टैंड पे वहाँ ला के बिठा दिए जाते हैं और दूसरा स्टैंड कामयाब नहीं होने देते, सिर्फ़ इसलिए कि जनाब हमारा जो मफाद है, माली मफाद, वो मुतासर होगा। अगर दूसरे का अड्डा बन गया, स्टैंड बन गया, तो फिर बसें उधर से भी शुरू होंगी। तो ये एक है हसद की और एक नेगेटिव सोच है। पॉजिटिव सोच ये है कि जनाब ठीक है, आएँ और हमारा रिस्क हमें मिलना है, अगर कोई और आता है तो उसका रिस्क अल्लाह ताला ने उसको देना है। लेकिन उसमें एक और वजह भी होती है कि जिन्हें हमारी चौधराहट ख़त्म ना हो। हम बहुत बड़े स्टैंड वाले हैं, हमारा बस स्टैंड बहुत बड़ा है, सारी बसें हमारे पास से जानी चाहिए, सारी वैगनें हमारे पास से जानी चाहिए, चौधरी हम हैं, और अगर कोई और आ गया तो चौधरी, फिर चौधराहट जो है वो तकसीम हो जाएगी। एग्जैक्ट यही लड़ाई जो है यहाँ पे भी है। फिर माली मफाद आ जाता है, ज़ाहिर है माली मफाद मैं आपको बता चुका हूँ। तो ये चीनी मंसूबा जो है, इससे मगरबी ताकतें खौफज़दा क्यों हैं और ये मंसूबा है क्या? ये जनाब बुनियादी तौर पे अमेरिका जो है वो, अमेरिका और रूस, ये पहले दो सुपर पावर्स थी। ये ताकत के ज़ोर पे इन्होंने अपना लोहा मनवाने की कोशिश की, यानी ताकत मीन फ़ौजी क़ुव्वत के साथ। किसके पास ज़्यादा हथियार हैं जनाब, जिसके पास ज़्यादा जदीद तरीन हथियार किसके पास हैं, ये दोनों सुपर पावर्स जो अमेरिका और रशिया, इस पे लड़ते रहे।
اور یہ پھر سرد جنگ کا زمانہ آیا، جنگیں ہوئیں، بہت بڑی بڑی جنگیں ہوئیں، لیکن ہر جگہ پہ ایک چھوٹی سی مثال آپ کو دے دیتا ہوں، افغانستان۔ تو سرد جنگ کا ایک رول ماڈل جو ہے وہ افغانستان میں رشین افغان جہاد جس کو کہتے ہیں جناب، رشیا کے اگینسٹ کیا گیا وہ ہے۔ اس وقت ہم نے دیکھا کہ اسلحہ وسلحہ کام نہیں آیا، اور رشیا جو ہے وہ مجاہدین کے ہاتھوں رسوا ہوا، اور اس کے کئی ٹکڑے ہوئے، کئی مسلم ریاستیں اس میں سے مارز وجود میں آئیں، اور جو سوویت یونین تھا اب وہ رشیا کہلاتا ہے، روس کہلاتا ہے۔ اس کے بعد امریکہ نے پھر اسی فوجی طاقت کے بل بوتے پر ہی اپنی چودراہٹ قائم کرنے کی کوشش کی۔ وہ عراق میں بھی ہوا، وہ لیبیا میں بھی ہوا، وہ مصر میں بھی ہوا، افغانستان میں بھی ہوا، یہ سب کچھ چل رہا ہے۔ پھر یہی چودراہٹ جو ہے وہ یمن میں چل رہی ہے، سعودی عرب اور اس کے اتحادی یمن میں لڑ رہے ہیں، اور اس کے ساتھ دوسری طرف اتحادی جو ہیں وہ ایران ہے، حوثی باغیوں کو ایران سپورٹ کر رہا ہے۔ لیکن چائنا جو ہے وہ ان سے بالکل مختلف اپروچ رکھتا تھا جی، اور وہ ساری اپنا اس نے توجہ اور اپنی تمام صلاحیتیں رکھیں تجارت پہ، ٹریڈ پہ، معیشت پہ، معاشی ایکٹیویٹی پہ، اس پہ ساتھ وہ اپنا فوجی کی طاقت کے طور پہ بھی فوجی قوت بھی بنتا گیا، ہتھیار بھی جدید ترین، وہ سب کچھ اپنی جگہ، لیکن ٹیکنالوجی کے دور میں، ٹیکنالوجی کے فیلڈ میں وہ بہت آگے نکل گیا، اور اس کے بعد اب وہ عالمی منڈیوں تک، یعنی کہ اس منڈی تک بھی، زیادہ سے زیادہ منڈیوں تک وہ رسائی چاہتا ہے۔ وہ دنیا میں پھیلے تمام ممالک تک پہنچنا چاہتا ہے، اپنا مال پہنچانا چاہتا ہے، اور اس کے ذریعے یہ ایک عالمی اقتصادی راہداری، یوں کہہ لیں، سادہ زبان میں بتاؤں کہ ایک بہت بڑی طویل ترین سڑک بنا رہا ہے جی، اور وہ سڑک ہے 71 ملکوں سے گزرے کی وہ سڑک، اس کو اقتصادی راہداری کہا جاتا ہے، اکنامک کوریڈور کہا جاتا ہے، اور اس کا بنیادی مقصد ہے کہ وہ چائنا جو ہے اپنے تجارتی مفادات کے ذریعے، تجارت کے ذریعے، معیشت کے ذریعے، اکنامک ایکٹیویٹیز کے ذریعے وہ زیادہ سے زیادہ ملکوں کو اپنے ساتھ جوڑ لے، تجارتی مفادات کو، معاشی مفادات کو جوڑے، اور پھر ظاہر ہے جی جہاں جہاں سے یہ سڑک گزرے گی اور انویسٹمنٹ ہوگی، سرمایہ کاری ہوگی، تو وہ مالک بھی چائنا کے ساتھ جڑ جائیں گے۔ اس ساری چیز کو یہ چینی صدر شی جن پنگ جی کہ یہ کھربوں ڈالر کا یہ ہے جی، کھربوں ڈالر کا یہ انویسٹمنٹ ہے، پلان ہے، منصوبہ ہے، اور عالمی مواصلاتی ترقیاتی منصوبہ BRI اس کو کہتے ہیں، 71 ممالک اس میں شامل ہیں، اور یہ بڑی طاقتوں کے لیے، خاص طور پہ امریکہ کے لیے بے چینی کا سبب بنا ہوا ہے، اور خاص طور پہ جی اس میں ان کو خطرہ کیا ہے جی، امریکہ اور مغربی طاقتوں کو کیا خدشہ ہے، اور یہ منصوبہ موجودہ عالمی سلامتی اور معاشی نظام کو درہم برہم کیسے کر دے گا، کیونکہ یہ تو ہے ہی اقتصادی راہداری، لیکن مغرب اور عالمی اس کے ساتھ جو جڑے ہوئے ممالک ہیں، اس میں جاپان بھی ہے، اس میں آپ کا آسٹریلیا ہے، ساتھ انڈیا کو ملایا جا رہا ہے، یہ سب ان کو کیا مسئلہ ہے، اور یہ ایک ایسا منصوبہ ہے جو BRI ہے، اقتصادی راہداری، امریکہ اس کا تنہا اس کا مقابلہ نہیں کر پا رہا، اور اس کے لیے اس کو ایک اتحاد باقاعدہ طور پہ بنانا پڑا، جس کو کواد میٹنگ بھی ہوئی ہے، کواد کنٹریز جو امریکہ، آسٹریلیا، جاپان اور انڈیا یہ سارے ہیں۔ تو یہ اس میں یہ منصوبہ جی امریکہ اور بین الاقوامی عالمی مالیاتی اداروں کے اثر و رسوخ سے بھی جو ہے وہ آزاد ہوگا، اور ظاہر ہے جب 71 ممالک میں چائنا براہ راست سرمایہ کاری کرے گا، براہ راست سڑکیں بنائے گا، اور بڑے بڑے میگا پروجیکٹس بنائے گا، تو اس میں جو بنیادی طور پہ اجاراداری ہے عالمی مالیاتی اداروں کی، جن کو امریکہ اور مغربی طاقتیں کنٹرول کرتی ہیں، ان کے پیچھے وہ بیٹھی ہیں، جیسے ورلڈ بینک ہے، جیسے IMF ہے، ان کو وہ کنٹرول کرتی ہیں،
اور اس وقت جیسے پاکستان پچھلے دنوں IMF کے ہاتھوں کتنا وہ شکنجے میں اس کے آیا ہوا تھا کہ IMF سے اگر لون نہ لیا تو پاکستان جو ہے وہ سروائیو نہیں کر سکے گی، پاکستان کی معیشت۔ تو اگر دوسری طرف ہمیں ریلیف کس نے دیا؟ چائنا نے ریلیف دیا، اور ہمیں سعودی عرب سے لون ملا، UAE سے لون ملا، اور IMF کے چنگل سے ہم اس طریقے سے نہیں پھنس سکے جتنا کہ کہا جا رہا تھا۔ تو یہ جو منصوبہ ہے یہ 71 ممالک جہاں سے ہے، تو پہلا خطرہ امریکہ کو یہی ہے کہ جناب اس سے عالمی مالیاتی ادارے جو کہ ان کے کنٹرول میں ہیں ان کا اثر ختم ہو جائے گا، ان کی منوپلی ختم ہو جائے گی، اور یہ لوگ جو ہیں وہ چائنا کی طرف دیکھیں گے اور چائنا کا وزن بڑھ جائے گا جی، ظاہر ہے۔ اور اس کے بعد اس میں خوفزدہ والی بات جو ہے، تو عالمی ماہرین جو ہیں وہ یہ فرماتے ہیں جناب کہ اس میں کی خوف کی وجہ یہ ہے کہ چینی سرمایہ کاری ہر جگہ ہوگی، اور چین کا جو ہے پروڈکٹس جو ہیں وہ ساری کی ساری چائنا اپنی مارکیٹ کو کیپچر کر لے گا۔ اور ظاہر ہے ایک اور چیز بھی ہے کہ چائنا میں بہرحال چیزیں قدرے، وہاں پہ لیبر سستی ہے، کیا ہے، تو اس کی چیزیں پوری دنیا میں، آپ سعودی عرب میں چلے جائیں وہاں پہ تسبیح جو ہوتی ہے پڑھنے والی، اور دیگر سامان جو ہے مسلح وغیرہ، جائے نماز، یہ بھی چائنا کے بنے ہوئے وہاں پہ سب سے زیادہ پہنچے ہوتے ہیں۔ ٹوپیاں سب سے زیادہ میڈ ان چائنا لکھا ہوتا ہے، وہاں پہنچی ہوتی ہیں۔ تو کہنے کا مطلب ہے کہ وہ ہر جگہ۔ پھر یہ ہے کہ ایشیائی ترقیاتی بینک کے مطابق جی بر اعظم ایشیا میں 2030 تک مختلف ضروری مواصلاتی بنیادی ڈھانچوں کو تعمیر کرنے کے لیے 26 ارب ڈالرز چاہیے، 26 کھرب ڈالر چاہیے۔ ان بڑھتی مواصلاتی ضروریات پورا کرنے کے لیے ایشیا میں مختلف علاقائی تعاون کی تنظیموں نے اپنے درمیان سڑکیں اور رابطے بڑھانے کے لیے کئی منصوبوں کی ابتدا کی۔ اچھا جی، BRI جو ہے وہ صرف ایشیا کا نہیں ہے بلکہ یورپ، افریقہ اور لاطینی امریکہ کو سڑکوں کے جال اور سمندری گزرگاہوں سے ملانے کا یہ منصوبہ ہے، اور یہ دنیا کی 1/3 سے زیادہ شرح نمو اور 2/3 آبادی کی نمائندگی کرتا ہے۔ ٹھیک ہے جی، 1/3 شرح نمو اور 2/3 آبادی، 2/3 آبادی کو کرتا ہے جناب، یعنی 66% دنیا کی آبادی کو یہ کور کرے گا۔ اس سے آپ خود اندازہ کر لیں کہ 66% آبادی اگر چائنا کے زیر اثر چلی گئی تجارتی مفادات کے حوالے سے، تو ظاہر ہے امریکہ اور اس کے دیگر جو ہیں بڑے چودھری، ان کو مسئلہ تو ہے۔ اس لیے وہ اس منصوبے کو مختلف رنگ دینے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں بتاتا ہوں کیا کر رہا ہے۔ BRI تعاون کے جی 5 بڑے اصولوں پر کام کر رہا ہے جی۔ ان میں 71 شریک ممالک میں پالیسی کی سطح پر تعاون شامل ہے، اور اس میں ظاہر وہی کنسٹرکشن کا کام ہے، رابطوں کا کام ہے، مواصلاتی رابطے، سڑکیں، پل، ہر طرح کا تعمیری ڈھانچہ، یہ ساری چیزیں شامل ہیں۔ تکنیکی نظام وضع کرنا، اور بغیر کسی رکاوٹ کے تجارت ہوگی اور رکاوٹوں کو ختم کیا جا سکے گا۔ یعنی یہ ہمارے ادھر سے لے لیں جی، چائنا CPEC جس کو کہتے ہیں، چائنا پاکستان اکنامک کوریڈور، یہ BRI اس کا ایک BRI کا یہ ایک پورشن ہے، یہاں کے لیے اس کو کہتے ہیں۔ اس میں ایران بھی شامل ہو رہا ہے، نیپال بھی شامل ہو رہا ہے، بنگلہ دیش بھی شامل ہو رہا ہے، رشیا بھی اس میں شریک ہو جائے گا۔ تو یہ گلگت بلتستان سے شروع ہوگا، اور مختلف نیپال کو بھی اس کے ساتھ لنک کیا جائے گا پہلے، اور یہ گوادر سے نکلے گا، اور گوادر سے آگے پھر اگلی دنیا کور کرے گا، سمندر سے ہوتے ہوئے اگلے ممالک تک پہنچے گا۔ افغانستان اس میں شامل ہوگا۔ تو یہ چیز ہے۔ تو یہ 2/3 ممالک جو ہیں، 2/3 آبادی، ممالک بھی نہیں، 2/3 آبادی کو یہ کور کرے گا جی۔ اور اس کے بعد اور تمام شریک ممالک کی طرح جی کی مالیاتی پالیسیاں بھی بنائے گا۔ اب اگلا جو ہے، کیونکہ جب آپ سرمایہ کاری کرتے ہیں، منصوبے کرتے ہیں، تو وہاں پہ پھر آپ کا اثر و رسوخ بڑھ جاتا ہے، جو امریکہ کا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ اگر یہ 2/3
आबादी को कवर कर लेगा चाइना, और उनके ऊपर सियासी और तिजारती और मुआशी असर और रसूख जब उस पर होगा तो ज़ाहिर है दुनिया उसके हाथ से निकलती जाएगी, जो जिसको सर्द जंग जो दोबारा शुरू करना चाह रहा है वो। तो ये है। फिर इसके साथ साथ सकाफ़त भी जाएगी, कल्चर जाएगा, तालीम और नशरियाती रातों में भी इजाफ़ा होगा। ये एक अगला जो रीज़न है बुनियादी तौर पे जो मसला है। फिर ये है कि इब्तदाई तखमीने के मुताबिक जनाब इस मंसूबे पर तकरीबन 4 से 8 खरब डॉलर्स खर्च होंगे। ये कौन सा ये है जनाब? चीनी सरकारी और निजी बैंक और मालियाती इदारे ये जो काम कर रहे हैं। कुछ मंसूबों पर सरमायाकारी में बैनुल-अक़वामी इदारे जैसे एशियाई बैंक और एशिया इंफ्रास्ट्रक्चर बैंक भी शामिल है। ये और एक अंदाजे के मुताबिक जी चीन अब तक इस मंसूबे पर 250 अरब डॉलर से ज़्यादा खर्च कर चुका है। 250 अरब डॉलर कर चुका है जनाब खर्च। और चीन अपनी मुआशी तरक्की की रफ्तार को ज़ाहिर है जी मज़ीद तरक्की करना चाहता है, तेज़ करना चाहता है, और इसीलिए ये सब कुछ अपने बड़ी तेज़ी से BRI प्रोजेक्ट पे वो आगे बढ़ रहा है। अब एक और चीज़ मैं आपको बताता हूँ जी। एक तरफ इसका अच्छा जी, अब मगरब अमेरिका और मगरबी ममालिक जो हैं वो इसको क्या कह रहे हैं? वो कह रहे हैं कि ये आलमी सलामती के लिए भी ख़तरा है और मईशत का ढांचा भी इससे ख़तरे में पड़ सकता है। और उसकी रीज़न ये है कि जनाब वो ये कहते हैं कि जो BRI के पैसे हैं ये जहर का प्याला है, और जो चाइना जो है वो BRI के ज़रिए और इन मंसूबों के ज़रिए जो पैसा दे रहा है वो जहर का प्याला है, सब ममालिक को वो पिला रहा है। और मतलब ये है कि वो सारे के सारे जो जहर का प्याला जहाँ जहाँ से ये मंसूबा गुज़रेगा, ये ममालिक जो हैं वो समझें कि आप जहर का प्याला पी रहे हैं। उसकी मिसाल वो देते हैं कि जनाब 2-3 जो प्रोजेक्ट थे वो नाकाम भी हुए हैं, और उसमें एक श्रीलंका की मिसाल देते हैं और एक मिसाल है इनके पास कज़ाकिस्तान की। तो ये 2 मिसालें भी देते हैं। इसलिए वो ये कहते हैं कि जनाब ये तरक्याती मंसूबे थोड़े हैं और जहर के प्याले ज़्यादा हैं। और फिर ये भी इस पे इल्ज़ाम आयद करते हैं जनाब कि कई मंसूबे ऐसे भी हैं जिन पे जो मतलूबा नताइज हैं वो भी हासिल नहीं हो सके, और इनकी तादाद भी वो कहते हैं जी 102 अरब डॉलर्स के करीब पहुंच चुकी है। फिर ये है कि वही श्रीलंका का जो मैंने आपको मिसाल दी थी। तो ये चीज़ें हैं, लेकिन मसला ये है कि जनाब ये तमाम जो 71 ममालिक हैं, असल जो बात आती है 71 ममालिक जो हैं वो सब के सब सॉवरेन कंट्रीज़ हैं और अपना बुरा भला बहुत अच्छी तरह जानते हैं। और अगर वो सोच समझ के बहोशो हवास अगर वो चाइना के साथ मुआहदे कर रहे हैं और इस मंसूबे का हिस्सा बनते जा रहे हैं, तो फिर किसी तीसरे मुल्क को उस पर क्या एतराज़ हो सकता है, क्योंकि वो सॉवरेन कंट्रीज़ हैं। और अमेरिका क्यों इन मंसूबों पे इतना बहुत ज़्यादा क्यों टची है, और इसके लिए चाइना को इंडिया को हमारे साउथ एशिया में खड़ा किया जा रहा है, और उसको असलहा भी दिया जा रहा है, टेक्निक्स भी दी जा रही हैं, जदीद तरीन निज़ाम भी दिया जा रहा है, जासूसी का निज़ाम भी दिया जा रहा है, जो कि बिका पिछले दिनों जब अमेरिका के वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दिफ़ा दोनों दिल्ली में आए और मुआहदा करके गए। तो जनाब सूरत हाल ये है कि बिल्कुल इसी तरह जैसे एक छोटे से शहर में 2 बसों के अड्डों पे लड़ाई होती है और गांव में एक सड़क निकालनी है और नहीं निकालनी, उस पे लड़ाई होती है बड़े चौधरी की छोटे चौधरी के साथ। ये उसी तरह की ये लड़ाई है कि जनाब अगर ये BRI बन गया, इक़्तिसादी राहदारी बन गई, तो चाइना की चौधराहट जो है वो पूरी दुनिया में फैल जाएगी। 71 ममालिक तो कम से कम उसके ज़ेर असर होंगे, बल्कि ममनून होंगे उसके कि जनाब ये बहुत अच्छा काम किया, क्योंकि ये सड़क जहाँ जहाँ से गुज़रेगी तरक्की और खुशहाली तो बहरहाल आती है, आसानियाँ लोगों को मिलती हैं, सहूलतें मिलती हैं, मंडियों तक रसाई होती है। तो ये BRI है, कहने को ये एक सड़क है,
لیکن امریکہ اور اس کے حواریوں کے لیے جناب یہ ایک وبال جان بن چکی ہے، اور یہ بات ماننی پڑے گی کہ چائنا جو آج سے 70 سال پہلے کچھ بھی نہیں تھا، اور وہ ترقی کرتا کرتا اب یہاں تک پہنچ گیا ہے کہ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے دنیا کی واحد سپر پاور امریکہ اپنے آپ کو کمزور تصور کرتی ہے، اور اس کے لیے اس کو آسٹریلیا کی ضرورت پڑ رہی ہے، جاپان کی ضرورت پڑ رہی ہے، انڈیا کی ضرورت پڑ رہی ہے، اور سری لنکا بھی وہ گئے، مالدیپ بھی گئے، امریکی وزیر خارجہ مالدیپ جانا پڑا، سری لنکا جانا پڑا، چھوٹے چھوٹے لوگوں کے پاس جانا پڑ رہا ہے، لیکن چیزیں جو ہیں وہ اس کے ہاتھ سے نکلتی جا رہی ہیں۔ اب نئے صاحب آئے ہیں جو بائیڈن، ٹرمپ جا رہے ہیں، تو دیکھنا ہے کہ ٹرمپ کے جانے سے اور جو بائیڈن کے آنے سے امریکہ کی پالیسی میں کوئی فرق پڑے گا، امریکہ جنگ و جدل کی طرف جائے گا یا پھر امن اور آشتی کی طرف جانے کی کوشش کرے گا۔